तो बहरहाल बड़ी अच्छी तमन्ना है किसी की, अगर वो तमन्ना हो कि इंसान वहां जाकर के मरे। तो हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले गए थे वहां इसलिए कि वहां मौत आ जाए। 10 साल रहे हजरत, 10 साल। मैं एक अजीब और गरीब बात आपको सुनाना चाहता हूं हजरत की। 10 साल रहे। हजरत का मामूल ये था कि कभी भी मुवाजहत शरीफा में सलाम पढ़ने नहीं गए। मुवाजहत शरीफा जानते हो, जहां से लोग सलाम पढ़ने जाते हैं ना, हजरत का चेहरे मुबारक मुवाजहत शरीफा, जहां से हम सलाम पढ़ने चलते। हजरत 10 साल में कभी भी वहां से सलाम पढ़ने नहीं गए। हजरत का मामूल हमेशा था हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह का कि पायती की जानिब नबी अलैहिस्सलाम के पांव मुबारक की तरफ, वो जगह अब बंद कर दी गई है, ये जो सुफ्फा है ना चबूतरा, उस चबूतरे के पीछे वो जगह अब तो बंद कर दी। हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह वहीं बैठे रहते थे पायती मुबारक में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और असर से लेकर इशा तक हजरत दो जानू बैठे रहते थे। बुढ़ापा था लेकिन दो जानू अदबन। मैं भी बैठा हूं मेरे हजरत शेख यूनुस साहब के साथ उसी जगह पर जहां हजरत बैठते थे, और मुझे शेख ने कहा था कि मेरे हजरत यहीं बैठते थे, और मैं भी असर से इशा तक हजरत शेख के साथ बैठा रहा था। 10 साल में हजरत हमेशा हजरत शेख रहमतुल्लाह ने वहीं बैठे रहते थे। सिर्फ 2 मरतबा मुवाजहत शरीफा में गए सामने, 10 साल में 2 मरतबा। हम 10 दिन में 50 मरतबा जाते, 10 साल में 2 मरतबा गए। और हजरत यूं कहा करते थे हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह कि जकरिया अपने काले चेहरे को नबी को बताने के लायक नहीं है। जकरिया अपना काला चेहरा, अपना गुनाह वाला चेहरा अपने नबी को बताने के लायक नहीं है। और हमारा हाल यह है कि वहां तस्वीरें लेते, जो मोबाइल सब वह धार मार रहा है, वहां तस्वीरें ले रहा है। जिसकी नजर तस्वीर पर गई उसकी नजर नबी पर कैसे होगी, और जब नबी पर नजर नहीं तो नबी की तवज्जो कैसे होगी। अबू दाऊद शरीफ में, चलो बात से बात मुझे याद आई, अबू दाऊद शरीफ में एक अजीब रिवायत है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला तत्तखिदु कबरी ईदा, तुम मेरी कबर को ईद न बनाओ। तमाम मुहद्दिसीन ने तो इसका तर्जमा किया कि मेरी कब्र को ईद न बनाने का मतलब यह है कि जैसे ईद पर मेले लगते, जगह जगह मेले लगते हैं ना ईद पर, फरमाया इस तरह मेरी कब्र पर मेले मत लगाना। तमाम मुहद्दिसीन ने यही मतलब बयान किया। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने मिश्कात शरीफ की शराह में इसका मतलब ये बयान फरमाया कि जैसे ईद साल में कभी कभी आती है, इस तरह तुम मेरी कब्र पर कभी कभी ना आना, बार बार आना। ईद की तरह 14वीं रात का चांद मत बनना, अल्लाह ने दिया हो तो मेरी कब्र पे बार बार आना, बार बार आना, ताकि तुम्हें मेरी सिफारिश नसीब हो। अब रिवायत में मैं ये 2-4 मसले इसलिए बता रहा हूं कि आजकल लोग उम्रे में बहुत जा रहे, तो जरा अदब भी सीख कर जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि बंदा जब उम्मती जब नबी पर सलाम पढ़ता है तो रिवायत में है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं उसकी तरफ मुतवज्जे होता हूं और रूह अल्लाह के नबी की दाखिल होती है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बहस दकीक है, मैं जरा ऊपर आने की कोशिश कर रहा हूं, आप भी जरा समझने की कोशिश करें ताकि बात समझ में आए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब मेरा उम्मती मुझ पर सलाम पढ़ता है तो मैं उसकी तरफ मुतवज्जे होता हूं, मेरी रूह दाखिल होती है। सवाल यह है कि अल्लाह के नबी तो हयात हैं, जिंदा हैं कब्र में, फिर रूह दाखिल होने का क्या सवाल। इसका जवाब यह है कि असल में
نبی حیات ہیں لیکن آپ کی روح قبر مبارک میں ہر وقت اللہ کے ذکر میں مشغول ہے. دعوت و تبلیغ کا کام حضرت کا جو تھا وہ دنیا میں پورا ہو گیا, اب قبر میں دعوت و تبلیغ نہیں ہے. تو قبر میں نبی کا کام یہ ہے کہ اللہ کی طرف متوجہ, آپ کا ذکر. تو نبی قبر میں ذکر میں لگے ہوئے ہیں, اتنے میں امتی جا کر سلام کرتا ہے. تو حضرت کی روح کے داخل ہونے کا مطلب روح متوجہ ہوتی ہے سلام کرنے والے کی طرف. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہاں تو ہر وقت لوگ سلام کرنے والے چلتے ہی رہتے 24 گھنٹے, تو پھر حضرت کی روح ہر وقت متوجہ رہتی ہے تو پھر ذکر کب کرتی ہے؟ اگر حضرت ہر وقت سلام کرنے والوں کی طرف متوجہ رہے تو پھر ذکر کب کرتے ہوں گے اللہ کا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہر سلام پڑھنے والے کا, بہت غور سے سنیں, ہر سلام پڑھنے والے کا جواب نبی نہیں دیتے. ہاں یہ بات بہت سمجھ لیں, ہر سلام پڑھنے والے کا جواب نہیں دیتے, دو صفت والے کے سلام کا جواب دیتے ہیں. دو صفت والا کون؟ دو صفت, ایک تو سلام پڑھنے والے میں عشق نبی ہو اور دوسرا سلام پڑھنے والے میں اخلاص ہو. جو اخلاص اور عشق کے ساتھ سلام پڑھتا ہے اللہ کا نبی اس کا جواب دیتا ہے. لاکھوں پڑھنے والے ہیں وہاں پر, ہر ایک کا جواب نہیں دیتے, بس جو اخلاص سے اور عشق سے پڑھے گا اس کی طرف نبی متوجہ ہوں گے, باقی اوروں کی طرف متوجہ نہیں ہوتے ہیں. رہ گئے سلام پڑھنے والے, سب کو سلام کا ثواب ملتا رہے گا لیکن نبی کی توجہ نصیب نہیں ہوگی. ہمیں چاہیے کہ مزار اقدس پر بڑے ادب کے ساتھ جائیں, بڑے ادب کے ساتھ. تو حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ صرف 10 سال میں 2 مرتبہ مواجہت شریفہ میں گئے, 2 مرتبہ, صرف 2 مرتبہ. ایک مرتبہ حضرت جی مولانا, حضرت مولانا یوسف صاحب بنوری رحمت اللہ علیہ, جو پاکستان میں ہے, بنوری تاؤن میں مدرسہ جو قائم کیا ہے, بہت بڑے علامہ انور شاہ صاحب کے شاگرد رشید ہیں, وہ تشریف لائے تھے. تو حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ان کے پیچھے پیچھے چلے سلام پڑھنے کے لیے. اور ایک مرتبہ حضرت مولانا اسد مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ, وہ جب وہاں پہنچے تھے تو ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ان کے پیچھے پیچھے سلام پڑھنے چلے, یہ 2 مرتبہ. اور 2 مرتبہ سلام ان کے پیچھے پڑھا ان کے ساتھ, اور باہر نکل کر ان دونوں بزرگوں سے یوں کہا کہ بھائی گنہگار زکریہ کی ہمت نہیں ہو رہی تھی نبی کے سامنے آنے کی, لیکن میں تم دونوں کے پیچھے پیچھے اس لیے آیا کہ تم دونوں سید ہو, نبی کی اولاد ہو, تو نبی اپنی اولاد کی طرف توجہ کرے گا, شاید تمہاری برکت سے زکریہ کی طرف بھی توجہ فرما لے. اللہ, اب دیکھیں عظمت, دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہم کیسے جاتے ہیں وہاں دھور جانور کی طرح, کوئی ادب نہیں, کوئی سلیقہ نہیں. وہاں آج بھی بڑے حروف سے لکھا ہوا ہے, لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تظہروا له بالقول كظہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم. نبی کے سامنے زور سے مت بولنا, زور سے وہاں سلام پڑھنا ممنوع ہے, یاد رکھنا. اور آگے فرمایا, تم میرے نبی کو ایسے نہ بلانا جیسے تم آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے, اے محمد, اے قاسم, ایسے مت بلانا میرے نبی کو, ادب سے بلانا, یا نبی اللہ, یا رسول اللہ, ادب سے بلانا. اور اگر تم زور سے بولے, یاد رکھو, ان تحبط اعمالکم, میں تمہاری ساری نماز, روزہ, زکات, حج کے ثواب کو بیکار کر دوں گا. ان تحبط اعمالکم, معمولی چیز ہے, جب نماز, روزہ, زکات کا ثواب اس نبی کے سامنے زور سے بولنے سے چلا جاتا ہو تو پھر نبی کا مقام کتنا اونچا ہوگا. ایسی ذات اقدس. حضرت شیخ کی بات, چلیے بات سے بات مجھے یاد آئی, حضرت شیخ ایک مرتبہ مدینہ شریف میں بیٹھے ہوئے تھے, وہیں پائتی شریف کی طرف میں بیٹھے ہوئے تھے.